أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك جرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها وجاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان ظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الله يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. للذين أحسنوا حسنى وزيادة ويومئذ وجوه لا يرهق قطر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. سورة يونس كلام مجيد کا 10واں سورة ہے اور اس کی چند آیتوں کی تلاوت کی گئی، اس کا ترجمہ آج کروں گا. اور عیسیٰ علیہ السلام کے لیے معروضہ کروں گا، اس لیے کہ میں واقعی اس قابل نہیں تھا کہ میں اس تقریر میں، اس مجلس میں شرکت کرتا، لیکن مرحوم سے جو تعلقات تھے اور بانیان مجلس کا اصرار بھی تھا، اس لیے بہرحال مجھے پہنچنا پڑا. هو الذي يسيركم في البر والبحر، وہ خدا جو تم کو سیر کرواتا ہے، حرکت دیتا ہے، مسافرت کرواتا ہے دریاؤں میں اور صحراؤں میں. في البر والبحر حتی اذا کنتم في الفلك، یہاں تک کہ تم صحراؤں سے گزر کے جب دریاؤں میں آتے ہو اور کشتی میں سوار ہوتے ہو. حتی اذا کنتم في الفلك جرین بهم بریح طیبہ، تو یہ باد مراد کے ساتھ یہ کشتی چلتی ہے. جرین بهم بریح طیبہ فرحوا بها، کشتی کے بیٹھنے والے مسرور ہوتے ہیں. وجاءتها ریح عاصف، ایک مرتبہ ایک تیز ہوا کا جھونکا کشتی پر آتا ہے. وجاءهم الموج من كل مكان، اور ہر طرف سے موجیں ٹوٹ ٹوٹ کر کشتی پر گرتی ہیں.
ظنوا انہم احیط بہم کشتی کے بیٹھنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ اب گر گئے اب تباہ ہو گئے دعو اللہ مخلصین لہ الدین اس وقت اللہ کو اپنے دین کا اور اپنے اخلاص کا واسطہ دے کے آواز دیتے ہیں لئن انجیتنا من ہذہ لنکونن من الشاکرین آج نجات دیتے زندگی بھر تیرا شکر ادا کریں گے فلما انجاهم اور جب ہم نے نجات دے دی ان کو اذا هم يبغون في الارض بغير الها زمین میں پہنچتے ہی انہوں نے ہم سے بغاوت کی فلما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير حق جس کا ان کو حق نہیں پہنچتا تھا یا ایها الناس اے انسانو انما بغيكم على انفسكم متاع الحیات الدنيا تم نے اتنی سی بات پہ بغاوت کی کہ جاتا ہوا نفس رک گیا تم نے اتنی سی بات سے بغاوت کی کہ جاتی ہوئی زندگی پھر تم کو واپس دے دی گئی اسی بات سے اکڑ گئے انما بغیکم علی انفسکم متاع الحیات الدنیا اچھا اکڑ جاؤ مغرور ہو جاؤ ثم الینا مرجعکم ایک دن آنا تو ہے نا ہمارے پاس ہماری بارگاہ میں ایک دن تو واپس ہی ہے فننبئکم بما کنتم تعملون اس وقت ہم تم کو خبر کریں گے کہ تمہارا عمل کیا تھا انما مثل الحیات الدنیا سنو حیات دنیا کی مثال یہ ہے کمائن انزلناہ من السماء جیسے بارش آسمان سے نازل ہو فاختلط به نبات الارض اور اس سے زمین کی جڑی بوٹیاں اختلاط پیدا کریں مما یاکل الناس والانعام اور انسانیت اور چرندے پرندے اسی سے غذا اپنی حاصل کرتے ہیں حتی اذا اخذت الارض زخرفها یہاں تک کہ جب زمین زرخیز ہو جاتی ہے زینت اور پر زینت بن جاتی ہے ظن اہلھا انہم قادرون علیہا زمین کا مالک اس سرزبزی کو دیکھ کر یہ سمجھتا ہے اس زرخیزی کو دیکھ کر یہ سمجھتا ہے زمین تو میری ہے میں نے محنت کی ہے یہ میری کاشت ہے یہ میری محنت کا صلہ ہے اتاہا امرنا لیلا او نہارا ہمارا حکم کبھی رات کو آیا کبھی دن کو آیا وہ جعلناہا حسیدہ ہم نے جلا کے خاک کر کَأَن لَّمْ تَغْنَوْا بِالْأَمْسِ گویا کل وہاں کچھ تھا ہی نہیں کَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ ہم اسی طرح سے تفصیل سے آیتوں کو بیان کرتے ہیں اس قوم کے لیے جو فکر سے کام اس سلسلے میں اب جو آیتیں آ رہی ہیں وہ غور طلب ہیں پہلی آیتوں کا ترجمہ آپ نے بار بار سنا ہے لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا حُسْنَى اب یہ ہے حیات دنیا اب یہ ہے زندگی اس لیے اب جو انسان نیک رہے للذین احسنوا اب جو انسان نیکی کرے اس کے لیے بھلائی ہی بھلائی وزیادتن بلکہ بھلائی میں اضافہ دنیا کا تو یہ حال ہے معلوم نہیں کب حکم آتا ہے للذین احسنوا حسنا وہ لوگ جو نیکی کرتے ہیں ان کے لیے ہم اضافہ کرتے ہیں بھلائی اور پھر ولا يرهق وجوههم قطر وذلة اور قیامت کے دن جب سب کے چہرے سیاہ ہوں گے اس دن ایسے چہرے روشن رہیں گے اس دن ایسے چہرے روشن رہیں گے اولئک اصحاب الجنت هم فیها خالدون یہ اصحاب جنت ہیں ان کو ہمیشہ جنت میں رہنا ہے یہ آیتوں کا ترجمہ ختم ہوا دو چار جملے اس سلسلے میں سنیے یاد رکھیے دل میں اتارنے کی کوشش کیجیے اور وہ قصہ آپ کے لیے مشاہدہ ہے کسی اور کے لیے کہانی بن جائے اور باتیں مگر آپ کے لیے مشاہدہ ہے وہ یہ کہ جتنی زندگی آپ کی گزری ہے آپ نے اپنی زندگی میں کتنے آدمیوں کو مرتے دیکھا کتنے جنازوں کو آپ نے گزرتے دیکھا کتنی میتوں کو آپ نے کاندھا دیا کتنے دوستوں کو آپ نے دفن کیا کتنے قبرستانوں کو جو پہلے خالی تھے آج آپ نے بھرپور پایا آج وہاں جگہ نہیں رہی آپ روز دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی آدمی مرتا ہے کوئی نہ کوئی آدمی مرتا ہے یہ آپ کا مشاہدہ ہے اور یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی مرنے والا کوئی اطلاع دے کے نہیں مرتا ہے موت اعلان کر کے نہیں آتی ہے موت یہ نہیں بتلاتی ہے کہ اس کو کب آنا ہے حلال مشکلات مولا کائنات علی ابن ابی طالب
صلوات اللہ وسلامہ علیہ 21 کے دن 21 کی صبح کو مرنے سے پہلے جو وصیت نامہ فرماتے ہیں اس میں ایک عجیب تحریر فرمایا آپ نے کہا کہ اس کو لکھ لو اس وصیت نامے کو اس نے ایک عجیب جملہ یہ لکھا کہ علی نے بہت فکر کی ہے موت کے متعلق علی نے موت کے متعلق بہت فکر کی ہے اور میری کئی راتیں اس فکر میں گزری ہیں کہ حقیقت موت واضح یعنی امیر المومنین عالم علم سلونی عالم علم لدنی امیر المومنین فرماتے ہیں میں نے کئی راتیں موت کی فکر میں بسر کی مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ وہ امر محتوم ہے یہ وہ امر مکتوم ہے جس کو قلقت سے چھپا لیا گیا جس کو قلقت سے چھپا لیا گیا یہ نہیں فرمایا کہ میں نہیں جانتا تھا کہ میرا وقت کیا ہے بلکہ فرمایا جس کو قلقت سے چھپا لیا گیا اس لیے میں اس مسئلے پر گفتگو نہیں کروں گا پوچھنے والے اصحاب نے پوچھا کہ کیا ہمارے متعلق حکم ہے اور کیا ارشاد ہے ہمارے متعلق ارشاد فرمایا جیو اور نیک جیو اس لیے کہ موت کے وقت کا علم نہیں ہے معلوم نہیں کب آئے چونکہ علم نہیں ہے کہ کب آئے اس لیے مسلسل نیکی ہی نیکی رہے گفتگو اس منزل پر ہے کہ نہ موت اطلاع دے کے آتی ہے نہ اس کا وقت معین ہے اور نہ یہ معلوم ہے کہ انسان چلتے چلتے مر جائے بیٹھے بیٹھے مر جائے باتیں کرتے کرتے مر جائے طویل عمر پا کے مر جائے جب یہ ہے تو ایک فریضہ ہم پر یہ عائد ہوتا ہے کہ جیو تو نیک جیو یعنی اپنے ہاتھ سے کسی کو نقصان نہ پہنچے کسی کو دکھ نہ پہنچے کسی کی ایذا رسانی کی فکر نہ ہو ہو سکے تو فائدے کا خیال رہے جب کوئی اس قسم کا انسان مر جاتا ہے تو دیکھا آپ نے اسی قسم کے تعزیت کے جلسے ہوتے ہیں تاکہ قوم بھی یاد رکھتی ہے دوست بھی یاد رکھتے ہیں مگر وہ انسان جو دنیاوی زندگی ہی میں اذیت رسانی پر مائل رہتا ہے اس کو مرنے کے بعد بھی کوئی یاد نہیں رکھتا اور نہ اس کے لیے کوئی چیز قابل ذکر رہ جاتی ہے یعنی قیامت کے تذکرے کو چھوڑ کر حضور باری کے تذکرے کو چھوڑ کر قیامت میں سوال و جواب کے ذکر کو چھوڑ کر صرف دنیاوی حیثیت سے گفتگو ہے کہ اگر مرنا ہے جیسا کہ ظاہر ہے اور یہ بھی ہے کہ وقت معین نہیں ہے کب آتی ہے موت نہیں معلوم تو اب جو وقت ہے صرف نیکی کے لیے صرف نیکی کے لیے ہے کہ دوسرے کو کوئی تکلیف آپ سے نہ پہنچے دوسرے کی اذیت کا کبھی خیال نہ ہو اور انسان یہ سوچے کہ کسی حال میں کسی موقع پر بھی ہم اس بات کا خیال ہی نہ کریں کہ کسی اور کو ہم سے نقصان پہنچے یہ ایک انسانی ہمدردی ہے انسانیت کا تقاضا ہے انسانیت کا لازمہ ہے جو کچھ ہے بس یہی ہے یہی ہے مگر جب معصوم سے پوچھا گیا کہ ابن رسول اللہ ہماری زندگی کیا ہے ہمارے لیے کیا حکم ہے تو امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ وسلم آپ کو معلوم ہے ایک بڑا طویل خط لکھا ہے امام جعفر صادق نے کوئی 11 صفحے کا خط ہے اور اس خط کو وصیت نامہ بنایا ہے اور بنا کے لکھا ہے کہ ہر مسجد میں اس کو آویزاں کیا جائے اور نماز عشاء کے بعد اس خط کو پڑھنے کی کوشش کی جائے اور سب مل کے پڑھیں سمجھیں اس خط کے آخر میں یہ لکھا ہے کہ ہمارے دوستوں سے کہہ دو کہ اس طرح سے جیو کہ ان کے جینے سے دنیا ہم کو نیکی سے یاد کرے اس طرح سے جیو کہ ان کے جینے سے ان کی زندگی سے دنیا ہم کو نیکی سے یاد کرے کونو زینن لنا ولا تکونو شینن لنا تم ہمارے لیے زینت کا باعث بنو ہمارے لیے شرمندگی کا باعث نہ بنو
ایک وصیت ہے امام صادق کی اس طویل خط میں کہ کیا تمہارا پروگرام ہونا چاہیے، زندگی کیسے بسر ہونا چاہیے. یہ خط روضۃ الکافی میں ہے. اصول کافی کی دو جلدیں ہیں، پہلی جلد، دوسری جلد، تیسری جلد اور آ گئی ہے روضۃ الکافی کی. روضۃ الکافی میں یہ خط امام صادق کا پہلا خط ہے جو محمد ابن یعقوب کلینی نے درج کیا ہے. یعنی ایسا جیو کہ دنیا کہے کہ یہ جعفری، یہ جعفری ہے. اور عجیب اتفاق ہے کہ ایسی اس طرح کی زندگیاں جن کی گزری ہیں، ان کی زندگیوں کو لوگ بڑی حسرت سے دیکھتے تھے. یہ سید رضی، آپ کو معلوم ہے نہج البلاغہ کا جو جامع ہے سید رضی، ان کے بھائی ہیں سید مرتضی. سید مرتضی اور سید رضی کا احسان ہے قوم شیعہ پر. یہ تو علماء وہ ہیں سید رضی اور سید مرتضی صاحب شافی. یہ سید رضی اور سید مرتضی شیخ مفید کے شاگرد ہیں. یہ بھی معلوم ہے آپ کو، شیخ مفید محمد ابن علی ابن باپوہ قمی کے شاگرد ہیں. محمد ابن علی ابن باپوہ قمی کا سن وفات 381 ہجری ہے، شیخ مفید کا سن وفات 413 ہجری ہے. اور اس طرح سے 422 ہجری میں سید رضی مرتے ہیں اور 460 ہجری میں سید مرتضی کا انتقال ہوا. سید رضی اور سید مرتضی دو سگے بھائی ہیں، ایک بہت کم سنی میں مر گئے 32 یا 35 برس کے سن میں، اور ایک نے 75 اور 78 سال کے سن میں انتقال کیا. تو شیخ مفید بیان کرتے ہیں کہ میں سو گیا، خواب میں میں نے دیکھا کہ جناب فاطمہ زہرا تشریف لائی ہیں اور ان کے دونوں ہاتھوں سے اپنے بچوں کو تھاما ہے. اپنے بچوں کو ایک طرف اندازہ جاتا ہے کہ امام حسن نے، ایک طرف اندازہ ہوتا ہے کہ امام حسین نے. میرے سامنے آئی، میں تعظیم کو کھڑا ہو گیا تو فرماتی ہیں یا شیخ علمہم الفقہ، میرے بچوں کو فقہ پڑھا دے. بیان کرتے ہیں میں نے رونا شروع کیا خواب سے اٹھ کے کہ فاطمہ زہرا میرے پاس آئیں اور وہ یہ فرماتی ہیں کہ بچوں کو فقہ پڑھاؤ. کل صبح ہوئی میں اسی طرح سے بیٹھا ہوا تھا، دیکھا کہ ایک ضعیفہ اپنے دونوں بچوں کو ساتھ لائی اور یہ کہتے ہوئے آئی ایوہ الشیخ علمہم الفقہ، میرے بچوں کو فقہ پڑھا دے. میں نے کہا کون ہے؟ کہا یہ سید رضی ہے، یہ سید مرتضی. دیکھا آپ نے، یعنی یہ مقام ہے سید رضی اور سید مرتضی کا. سید رضی اور سید مرتضی کے والد کا نام ہے حسین، یہ نقیب سادات تھے بغداد کے. سید رضی اور سید مرتضی کے والد کا نام ہے حسین. اب حسین کا ایک مختصر سا نسب نامہ بھی آپ کے ذہن میں رہے کہ حسین امام موسیٰ بن جعفر کے پڑپوتے ہیں، یعنی گرینڈ سنس گرینڈ سن. تو ان کا نسب نامہ یہ جاتا ہے کہ حسین ابن موسیٰ ابن محمد ابن موسیٰ ابن ابراہیم ابن موسیٰ بن جعفر صلوات اللہ علیہ وسلم. کس قدر نزدیک ہے دیکھیے. امام موسیٰ کاظم کے بیٹے کا نام ہے ابراہیم، ان کے بیٹے کا نام ہے موسیٰ، دیکھیں. اور پھر ان کے بیٹے کا نام ہے ابراہیم، پھر ان کے بیٹے کا نام ہے موسیٰ، پھر ان کے بیٹے کا نام ہے محمد، ان کے صاحبزادے حسین. تو یہ حسین سید رضی سید مرتضی کے والد ہیں. بظاہر علماء میں، علماء امت میں ان کا کوئی کارنامہ نہیں ہے، ان کی کوئی کتابیں نہیں ہیں ہمارے پاس، مگر ان کے متعلق سارے علماء اسلام میں ایک عجیب جملہ لکھا ہے، وہ سنانا چاہتا ہوں. وہ جملہ یہ ہے کہ وہ جملہ لکھتے ہیں کہ حسین ابن موسیٰ ابن محمد ابن موسیٰ ابن ابراہیم ابن موسیٰ جتنے اعمال صالحہ ہو سکتے تھے وہ یہ بجا لاتے، جتنے اعمال صالحہ. یہ عبارت کس کی ہے؟ یہ تاریخ قاہرہ و مصر کا لکھنے والا جو بہت ہی عجیب و غریب متاثر انسان ہے، اس نے یہ لکھا کہ کوئی عمل خیر ایسا نہیں تھا جو اس بزرگ سے چھوٹا ہو، یعنی سید رضی کے والد سے. اور ان کا کہ ہم کو اس کی ذات میں کوئی اعتراض نہیں ہے، الا انہ کانا راضیہ. ان میں ایک آیت یہ تھا کہ وہ راضی تھے. یہ تاریخ طاہرہ کا لکھنے والا ہے. اب آپ نے دیکھا، یعنی ان کی پوری نیکیوں میں سے کسی نیکی پر اعتراض نہیں ہوا، مگر دنیا کو معلوم ہوا کہ یہ راضی ہے. امام صادق یہ چاہتے ہیں، امام صادق یہ چاہتے ہیں کہ نیک بنو، اتنا نیک بنو کہ دنیا سمجھے کہ شیعہ ہے اور نیک.
جعفری ہے اور نیک ہے اسنا عشری ہے اور نیک ہے یعنی یہ دو چیزیں ایک جگہ جب مل جائیں گی تو اس میں ایک عجیب و غریب لطف آئے گا ایک عجیب و غریب لطف آئے گا اور ہمیشہ انسان وہیں سے کامیابی کی راہوں کو دیکھتا ہے کہ جہاں یہ دو چیزیں ایک جگہ جمع ہو جاتی ہیں تو ایک اور مثال اسی سلسلے میں ایک اور بزرگ ہیں ابو اسامہ زید شقام یہ راوی ہے امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ وسلم حدیث کی مختلف کتابوں میں اس راوی کا تذکرہ ملے گا زید شقام نے یہ کہا کنیت ابو اسامہ ہے دن اور رات کا رہنا اٹھنا بیٹھنا امام کے پاس آنا ایک دن امام کے پاس آئے اداس تھے اداس تھے فرمایا کیوں ابو اسامہ اداس ہے عرض کیا فرزند رسول ایسا معلوم ہوتا ہے موت قریب ہے کہا پھر ایک سوال کرنا چاہتا ہوں اور وہ سوال یہ ہے کہ سورہ واقعہ میں ایک آیت ہے وہ اما ان کان من اصحاب الیمین فسلام لک من اصحاب الیمین اگر تو اصحاب یمین میں سے ہے تو اصحاب یمین کا سلام پہنچے مولا کیا میں اصحاب یمین سے ہوں فرمایا تجھے خوشی ہونی چاہیے تیرے لیے یہ امر فال نیک ہے ابو اسامہ کہ تیرا امام کہہ رہا ہے کہ تو اصحاب یمین میں سے تو اصحاب یمین میں سے یمین کے دوستوں میں سے ہے ابو اسامہ نے پائے اقدس امام جعفر صادق پہ سر رکھ دیا دم نکل گیا پائے اقدس امام صادق پر دم سر رکھا دم نکل تو اصحاب یمین میں سے فسلام لک من اصحاب الیمین اور اصحاب یمین کے متعلق آپ کو معلوم ہے ان کی خصوصیت کیا ہے ان کی خصوصیت یہ ہے کل نفس بما کسبت رہینت ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے یہ قرآن ہے کل نفس بما کسبت رہینت ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے الا اصحاب الیمین مگر صاحبانے وہ جو محبت رکھتے ہیں صاحبان محبت ہیں جو یمین کے دوست ہیں یمین کے اصحاب ہیں ان سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ تمہارا عمل کیا تھا کل نفس بما کسبت رہینت الا اصحاب الیمین فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر یہ تمام آیتیں موجود ہیں آپ ملاحظہ فرمائیں کہ اصحاب یمین کا مقام یہ ہے کہ ان سے پوچھا تک نہیں جائے گا کہ تمہارا عمل کیا ہے امام صادق فرماتے ہیں ابو اسامہ سے کہ تو اصحاب یمین میں سے یہ کیا گفتگو تھی یہ گفتگو یہ تھی کہ انسان یہ جان کر کہ معلوم نہیں کب آتی ہے موت نیک تو بنے نیک بنے نیک جی تاکہ ہمسایا سمجھے نیک ہے تاکہ محلے والے سمجھے نیک ہے تاکہ تجارت پیشہ لوگ سمجھے نیک ہے تاکہ اغیار سمجھے نیک ہے اور اس نیکی میں ایک بات ہے اور وہ یہ کہ جتنی آپ نیکیاں کریں اس کا ایک محور ہو اس کا ایک مرکز ہو اس کا ایک سینٹر ہو اور یہی وہ چیز ہے کہ جس کو امام فرمانا چاہتے ہیں کہ تم نیک بنو مگر نیکیوں کا ایک مرکز رہے ایک محور رہے نیکیوں کو ایک دائرے میں رکھو اور اس کا ایک مرکز رہے تاکہ نیکی نیکی سے مل جائے دوسرے بھی نیکی کرتے ہیں یہ نہیں کہ نیکی نہیں کرتے نماز پڑھتے ہیں روزہ رکھتے ہیں حج کرتے ہیں وہ جہاد کے نعرے بلند کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ زکات ادا کریں سب کچھ صحیح مگر مرکز نہیں ہے باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں اس واسطے نیکی سے نیکی متصادم ہو رہی ہے نیکی سے نیکی ٹکرا رہی ہے نیکی سے نیکی مربوط نہیں ہے اس لیے نیکی کا دائرہ بنا کے اس کا ایک محور رکھو وہ محور ہو محبت آل محمد آپ ملاحظہ فرمانے یعنی ایک دائرہ بن جائے نیکی تو کرنا ہی ہے ایک مرکز بھی رہے محبت عالم یہ محور رہے یہ دائرے کا مرکز رہے اور اس کے گرد ہر نیکی گھومے پھر تو انجام سے بے خبر ہو کے آدمی سو جائے موت جب کبھی آئے
موت جب کبھی آئے اس لیے معصوم فرماتے ہیں مما تعلا حب آل محمد ماتا طائبہ، وہ توبہ کیا ہوا مرتا ہے، وہ مما تعلا بغض آل محمد ماتا کافرہ، جو مر جائے آل محمد کی دشمنی پر وہ کافر مرتا ہے. تو یہ طریقہ دوستوں کا رہا ہے، یہ طریقہ عارفوں کا رہا ہے، یہ طریقہ اولیاء کا رہا ہے کہ نیکیوں کا کوئی محور ہو، بس گفتگو ختم ہوئی. یعنی انسان نیکی پہ نیکی کرے، زندگی کو مستقل خیر بنائے، اور جیسا کہ میں بار بار عرض کر چکا ہوں، اس قابل بنا دے، اس قابل بنا دے کہ نماز جنازہ پڑھنے والے دل سے کہیں اللہم لا نعلم منہ الا خیرا، دل سے کہیں، پرورتگار سوا خیر کے ہم نے تو دیکھا ہی نہیں. تو اگر عمل میں خیر نظر نہ آئے تو آل محمد کی محبت تو نظر آئے نماز پڑھنے والوں کو، وہ اسی کو خیر سمجھے. بہر صورت اگر یہ ہے ہمارا عمل، یہ ہے ہماری زندگی، اور الحمدللہ یہی ہے ہمارا عمل، یہی ہے ہمارا عمل، اور اسی پہ مطمئن ہیں، اور اسی پر انسان کی نجات کا چونکہ دار و مدار ہے، اس لیے ہم اسی راستے پر آگے بڑھ رہے ہیں. میں نے زحمت دی، مثالیں بغیر مثالوں کے حقیقتیں سمجھ میں نہیں آتی. مثالوں میں عرفا ہیں، اولیاء ہیں، جیسا کہ ابھی میں نے کہا ابو اسامہ بھی ہے کہ اس نے مرکز ہی کے قدموں پر سر رکھ دیا، بالکل اسی طرح سے. مگر چونکہ اختتام مجلس ہے اس لیے ایک مثال ذہن میں آئی. عاشور کی رات تھی، حسین ابن علی خطبہ دے رہے تھے اور خطبے میں ارشاد فرما رہے تھے، الا ان الدنیا تنکرت وتغیرت وادبر معروفها واشمعزت، آگاہ ہو جاؤ دنیا بدل گئی، دنیا متغیر ہو گئی، دنیا نے حق کا انکار کر دیا، نیکی کو پیچھے ڈھکیل دیا گیا، برائیوں کو آگے بڑھایا گیا. اور اسی طرف سے خطبے کی روانی تھی اور خطبے کو آگے بڑھا رہے تھے کہ بے اختیار کا جاؤ جاؤ، میں نہیں چاہتا کہ تم میری وجہ سے پریشانیوں میں مبتلا ہو جاؤ، کل ہم سب کو شہید ہونا ہے، کل ہم سب کو قتل ہونا ہے، جہاں جو چاہے چلے جائے. 1200 آدمی خطبہ سن رہے تھے شب عاشور، ایک ایک اٹھ کر چلا، اور آہستہ آہستہ وہی باقی رہ گئے جن کے نام دفتر شہادت میں سب تھے. جب سب جا چکے تو ایک مرتبہ نگاہ امتحان امامت نے عباس کو دیکھا، کہا عباس اگر ہو سکے تو تم بھی جاؤ، تمہارے جانے سے بچے اسیر نہیں ہوں گے، تمہارے جانے سے بچے تماچے نہیں کھائیں گے، ممکن ہے بچوں کو تم بچا لے جاؤ. اتنا سننا تھا کہ وہ جس کی زندگی مرکز کے گرد تھی، وہ جس کی زندگی محور کے گرد تھی، وہ بے چین ہو کے اٹھا، تڑپ کے اٹھا، اور اس تاریخ شب میں ایک طرف کی راہ لی. حسین ابن علی نے اندازہ لگا لیا کہ بھائی کو کچھ جلال کی کیفیت تاری ہو رہی ہے، دوڑ کے باہیں گلے میں ڈال دی، کہا باس کہاں کا ارادہ ہے، ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کیا مولا سیدھے نجف جاؤں گا، اس لیے کہ بابا نے شب شہادت میرا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دیا تھا، اور یہ کہا تھا عباس کبھی حسین کو نہ چھوڑنا، آج حسین نے جانے کو کہا ہے، اس لیے میں رخصت چاہتا ہوں نجف جاؤں گا. بھائی نے بھائی کو ساتھ لیا، خیمے میں آئے، دیر تک باتیں کرتے رہے. عباس وہ جو زندگی بھر مرکز کے قریب رہا، جو زندگی بھر محور کا محافظ رہا، وہ عباس ہمیشہ قابل ذکر رہیں گے. اور اس طرح سے آج بھی یاد آ گئے، خدا کرے کہ ہم اپنے دوست کے ایصال ثواب کی مجلس کے سلسلے میں اس ذکر کو
کر کے اور اس بیان پر ختم کر کے اس غم کو اس غم سے متصل کر دیں تاکہ بقا ملے حیات ملے زندگی ملے عباس ہر حال میں عباس ہے بے قصوں کا سہارا ہے بے قصوں کا سہارا ہے بے اختیار یاد آتے ہیں عباس جب یاد آتے ہیں بار بار یاد بار بار یاد حسین کے ساتھ ساتھ جو نام مستقل طور پر زبان پر ہے وہ عباس کا نام وہ عباس کا نام ہے اتنا ساتھ دیا حسین کا کہ حسین ابن علی کا دل جانتا ہے کہ عباس کی وفا کیا ہے بچے بار بار پکاریں چچا جان بہنیں بار بار پکاریں بھائی زینب بار بار آواز دے عباس ادھر آؤ لشکر والوں کی نگاہیں لگی ہوئی ہیں علمدار پہ کہ عباس کا منشا کیا ہے قاسم کہیں چچا علی اکبر کہیں چچا پورے گھر کے لیے عباس مرکز عباس کے لیے حسین مرکز اس منزل پر عباس ہے اور اتنی محبت ہے حسین کے ساتھ ہو گئی گفتگو راوی کہتا ہے کہ اس نے پوچھا قاتل سے کہ اے شمر یہ بتلا کہ حسین سجدہ آخر میں دعا کے بعد کیا کہتے تھے تو بے اختیار آنکھوں سے آنسو ٹپکا کے اس نے کہا تین مرتبہ کہا عباس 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 آخر دعوانا عن الحمد للہ ایک مرتبہ سورہ ہم اور تین مرتبہ سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ رب العالمین نواستہ محمد و آل محمد کا مرحوم کو جوار معصومین نے جگا تھا ان کے ورثا کو صبر جمیل عطا ہمارے اموات کو تو ہمارے زندوں پر رحم جب تک دنیا میں رہیں آل محمد کے بن کر اور جب تیری بارگاہ میں آئے آل محمد کے بن کر تعجیل کرو